آج کا سوال اصحاب العراف یعنی جو لوگ نیکی اور گناہ برابر ہونے کی وجہ سے جنت اور جہنم کے درمیان میں ہوں گے ان کا کیا ہوگا؟ آپشنز ہیں، اے وہ وہیں پر رہیں گے جنت اور جہنم کے درمیان ہی، بی انہیں کچھ وقت کے بعد جہنم میں ڈالا جائے گا، سی انہیں کچھ وقت کے بعد جنت میں ڈالا جائے گا، ڈی انہیں ختم اور مٹی کر دیا جائے گا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ الاعراف آیت نمبر 40 سے 47 کے مطابق جنتی کون سا سوال جہنمیوں سے پوچھیں گے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، ہم نے اپنے رب کے وعدے کو سچا پایا، کیا تم نے بھی سچا پایا؟ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔